گستاخ میں نہیں لیکن او میں جبھی کیسے میں چپ رہوں جی چاہے کچھ کہوں یہ حسن یہ ادا توبہ میرے خدا یہ حسن یہ ادا توبہ میرے خدا چہرہ کتاب تھا مکھڑا گلاب تھا تو لاجواب ہے جنت کا خواب ہے جنت
के ख्वाब ने मुझे शायर बना दिया, शायर बना दिया। तेरे शबाब जन्नत शायर बना दिया, शायर बना दिया। ज़ेर उन्वान दीनी तालीम पर खास नजर, दीगर समाजिक फलाह बहबूद, तालीम असरी और उससे मुंसलक दीगर उमूर पर सही गौर व खौज के साथ उसका सही लाए अमल का इक़दाम करना, बच्चे बच्चियों की तालीम व तरबियत गाह का इंतजाम करना, दीगर माजूर व नादार यतीम बेवाओं की मदद, इस तरह के कार्य खैर में हिस्सा व साझेदारी और हर मुमकिन ताउन के मुतालिक आप हज़रात से पुरखुरूस इस्तदा की जाती है, क्योंकि कमेटी अल फलाह हर एतबार से नामुकम्मल है और जिस्मानी लिहाज से लागर है। सिर्फ व सिर्फ चंद अशखास का खाका कमेटी अल फलाह के नाम से मंसूब है। इस कलील ढांचे को हकीकी शक्ल देकर असल मकसद पर कामदन करने के लिए आप हजरात की शमूलियत व मुदाखलत अदहद जरूरी है, क्योंकि कमेटी के वादेदारान व मिम्बरान आरवी हैं। आप हजरात की शमूलियत और राय के साथ बजरिए इंतखाब मुंतखब अशखास को वादे मुकर्रर किए जाएंगे और पूरी जिद्दोजहद के साथ पाए तकमील तक पहुंचाने की कोशिश की जाएगी। हर मिंबर की राय के बाद काम का अमल पैरा होना मुनहसिर होगा। आप हजरात उम्मीद कवी है कि आप हजरात कमेटी में हिस्सा लेकर कमेटी का हौसला अफजाई करेंगे। फकत व सलाम, खादमान कमेटी। वकील अहमद साहब जी माशाल्लाह। हाँ अध्यक्ष जी को वकील अहमद साहब अध्यक्ष जी को गुलकोशी करें। हाँ सदर मुशायरा जनाब इमरान साहब को, मोहम्मद रेहान साहब, मोहम्मद खालिद साहब और डॉक्टर जावेद साहब मेहमान खुसूसी व सदर मोहतरम। और मैं चाहूंगा कि हमारे निजाम की जानिब से, इस कमेटी की जानिब से मास्टर अली साहब आके 2 मिनट अपनी बातों को कहें। उसी तरह हमारे सालों का भी कुर्बानी इस देश के लिए काम आएगी। इसलिए मैं कहना चाहता हूँ साथियों, आप सभी की तरफ से आप लोगों का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करते हुए इस गांव की मर्यादा को रखते हुए आप सारे लोगों की गीतों को सुनेंगे। इन्हीं शब्द शब्दों के साथ मैं पुनः अपने सभी मेहमान साथियों का स्वागत करता हूँ, अभिनंदन करता हूँ। जय हिंद। आज बड़े खुशी की बात है कि आज हिंदुस्तान में सारा ये मंदिर की सरजमीन पर जो मुनक़द हुआ है। दोस्तों, आज ये बहुत ही खुशी की बात है और मैं आप लोगों को मुबारकबाद देना चाहता हूँ जो लोग यहाँ आए हैं, और खास तौर से मंदिर के लोगों को और जो लोग इस कमेटी में हिस्सा लिए हैं, और उन लोग भी मैं बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। और एक बात ये कहना है कि इस मुताले के जो खुसूसी मेहमान हमारे पूर्व मंत्री बड़े भाई बलराम यादव जी थे, तो 6 बजे हम लोगों की मुलाकात उनसे हुई और उन्होंने कहा कि मैं मुताले में चलूंगा, मगर कुछ ऐसा
कुछ खबर आई कि ऐसी घटना हुई कि वो चले गए वहाँ, और हम लोगों ने उनका इंतजार करीब 9:30 बजे तक किया। उसके बाद जब वो नहीं आए तो हम लोग चले आए। और दोस्तों, ये यहाँ पे हमारे प्रेसिडेंट जो है सपा के रामदर्शन भाई बैठे हैं, और हमारे गोपालपुर क्षेत्र के नौजवान साथी वसीम भाई जो बहुत संघर्ष करके जो है आज बहुत लड़ाई लड़के आज खड़े हुए हैं, और हमारे उत्तर प्रदेश यूथ के सेक्रेटरी सपा के सेक्रेटरी हमारे हवलदार भाई जो बहुत ही ईमानदार विद्वान हैं, इस उम्र में बहुत आगे हैं। और दोस्तों, सबसे मैं जो हमारे साहब में बैठे हैं, मैं इन लोगों को बहुत बहुत मुबारकबाद देना चाहता हूँ। ये हिंदुस्तान से कोई कोने से कहाँ से ये लोग है कैसे कैसे यहाँ पहुंचे हैं। और दोस्तों, मैं बता दूं, ये शायर और कवि ये मामूली शख्सियत नहीं होते हैं। अगर इनको गौर से देखा जाए तो ये हमारी आंख है, जो हम अपनी जो इन आंखों से नहीं देख सकते वो ये देखते हैं, हम जो कान से नहीं सुन सकते हैं वो ये सुनते हैं। और दोस्तों, मैं बता दूं, हमारे जो सपा के ऑल इंडिया जो है हमारे माननीय मोहतरम मुलायम आली जनाब जो है, ये शायर और कवि और पहलवानों से बहुत एकदम उनकी दिली ख्वाहिश थी कि इन लोगों को बहुत आगे बढ़ाया जाए। और आप जानते होंगे कि हफीज मेसी एक बहुत बड़े शायर गुजरे हैं, जिनका वो इंतकाल वगैरह मरहूम हो चुके हैं। मैं अक्सर बाहर उनको भी जाया करता हूँ, और बॉम्बे से उर्दू टाइम्स एक अखबार निकलता है, और जब वो अखबार दुबई में पहुंचा तो मैं देखा कि उसमें लिखा था कि हफीज मेसी बहुत बीमार थे, और उसके बाद जो है उन्होंने उस वक्त में मुख्यमंत्री थे, माननीय मुलायम जी, मोहतरम मुलायम जी उधर मुख्यमंत्री थे, और उन्होंने मेरठ जो है हफीज मेसी को तो सुना कि बहुत बीमार है, उनका कहीं प्रोग्राम था, वो नहीं जा सकते थे। वो डीएम को फोन किया उसी टाइम, और फोन किया और कहा कि तुम तुरंत जो है मेरठ पहुंचो और मेरा सलाम कहो उनको, और उनको उनकी दवा चाहिए, उनको कुछ पैसे दे देना। मगर जब डीएम वहां पहुंचा और इनका संदेशा कहा तो ये इतने खुददार और ईमानदार होते हैं, उन्होंने क्या जवाब दिया कि मैं मुलायम जी का भूखा जरूर हूँ, मगर मैं शायर हूँ, मैं फकीर नहीं हूँ, मैं शायर हूँ, फकीर नहीं हूँ। और जब जी ने माननीय मोहतरम मुलायम जी से कहा कि मेसी हफीज ने ये कहा है, तो वो फौरन जो है हेलीकॉप्टर से फौरन पहुंचे मेरठ और गए, जाकर के उनको देखा, और देखने के बाद उनको 1 लाख रुपये का चेक दिया। और उसके बाद हफीज मेसी का शेर मुझे याद आ रहा है कि ये बात निराली दिले खुददार करे है, ये बात निराली दिले खुददार करे है, करते हैं मगर दर्द से इनकार किए। ये बात निराली दिले खुददार करे है, करते हैं मगर दर्द से इनकार किए। तो ये शायद एक मामूली चीज नहीं है दोस्तों, ये यहाँ आए हैं, न जाने कैसे कैसे यहाँ आए हैं, ये हम आप सवारी का हाथ जानते हैं, पता नहीं किस शक्ल से किस तरह से यहाँ पहुंचे हैं। तो अभी रामदर्शन भाई ने कहा, हवलदार भाई ने कहा, वसीम भाई ने कहा, आप लोग इस तरह से इनका सुने और ताकि इनके हौसले बुलंद हो और ये यहाँ से जाए और जो उसके बाद दोबारा फिर आपका यहाँ से लेकर जाए, पून जाए, और ये हो कि भाई फिर मंदिर में मुशारा हो रहा है, तो ये लोग अपने आएंगे, 2-4 साल को और लेके आएंगे। और मैं बहुत बहुत उस कमेटी को मुबारकबाद देना चाहता हूँ। रेहान खान है और फैजान भाई है, मैं तो और सब लोगों नाम नहीं जानता, माफ कीजिएगा। और अब तो बात बहुत ज्यादा हो गई, इसलिए भाषा का वक्त नहीं है। मैं लोग एक कैसी सुन रहा था और अनाउंसर हमारे अनवर लाल पुरी थे, और वो फरमा रहे थे कि एक जगह मुशायरा था और एक नेताजी आए और भाषण अपना तकरीर बड़ी लंबी कर दिए, और मजमे में से एक खान साहब लाठी लेके उठे और नेता साहब की तरफ चले लाठी लेके, तो नेता साहब समझ गए कि ये लाठी लेके खान साहब हमारी तरफ आ रहे हैं, खैर नहीं है। और जब करीब आए तो उन्होंने कहा क्यों भाई खान साहब खैरियत है? तो उन्होंने कहा कि आप तो मेरे मेहमान हैं, मैं आपको कुछ नहीं कहूंगा, मैं उसको तलाश कर रहा हूँ जिसने आपको बुलाया। आपको जितना दिल चाहे बोल कर लीजिए। तो भाई कहने मतलब आप सुनना चाहते हैं हमारे जो शायद हैं, और मैं इंशाअल्लाह हमारे रेहान साहब हैं, यहाँ कोई स्कूल का भी इन लोगों का चक्कर है, निकमा स्कूल का, तो इंशाअल्लाह ये लोग उस काम को आगे बढ़ाएं
اور جو بھی اس میں ہو سکے گا انشاءاللہ ہم لوگ کریں گے. اور بس ختم کر رہا ہوں پوری بات کو. بہت بہت شکریہ. کافی ہو گئی اور آپ لوگ واقعی بہت دیر سے منتظر مشاعرہ شروع. تو سب سے پہلے جب کسی سے کلام کرتا ہوں سب سے پہلے سلام کرتا ہوں. آپ سبھی حضرات کی خدمت میں سلام پیش کرتے ہوئے مشاعرے کو غزل کی طرف لانے سے پہلے میں یہ چاہوں گا کہ اس مشاعرے کو کامیابی کی ضمانت دینے کے لیے نعت پاک کے لیے میں محترم نائب ریحان صاحب سے درخواست کر رہا ہوں کہ وہ نعت پاک کا ہدیہ پیش کرنا اور اس کے بعد پھر مشاعرے کو باقاعدہ کرنا. ریحان صاحب جناب صدر صاحب اور ہمارے آئے ہوئے مہمان خصوصی جناب حوالدار صاحب، عمران بھائی، وسیم بھائی اور شری رام درشن یادو، شعراء کرام اور حد نظر تک بیٹھے ہوئے سامعین، مشاعرے کا آغاز ہو چکا ہے. نعت پاک سے انشاءاللہ مشاعرہ شروع لیا جائے گا. چند اشعار سنائیے. تجھ کو ایسا باجر ہو جانا در مصطفیٰ پہ تجھ کو، در مصطفیٰ پہ تجھ کو ایسا باجر ہو جانا تو ادب سے سر جھکا کر میرا حال غم سنانا، تو ادب سے سر جھکا کر یہ نصیب ان کا دیکھو ہے مدینہ کو روانہ، یہ نصیب ان کا دیکھو ہے مدینہ کو روانہ، وہ غریب اس کی دنیا نہ قصص نواسیانہ، وہ غریب جس کی دنیا نہ قصص نواسیانہ، در مصطفیٰ پہ تجھ کو. میرے ظرف کو اے دنیا تو کبھی نہ آزمانا، میرے ظرف کو اے دنیا تو کبھی نہ آزمانا، میں غلام مصطفیٰ ہوں میرا خلد ہے ٹھکانہ، میں غلام مصطفیٰ ہوں میرے ظرف کو اے دنیا تو کبھی نہ آزمانا، میں غلام مصطفیٰ ہوں میرا خلد ہے ٹھکانہ، میں غلام مصطفیٰ ہوں. وہ سکون روز محشر ہے عجیب شان والا،
شکیل روز محشر ہے عجیب شان والے میری ناصیت خدا سے ہے کو بچوانا میری ناصیت خدا سے غم جرم مصطفیٰ میں جو چمک رہے ہیں آنسو غم جرم مصطفیٰ میں جو چمک رہے ہیں آنسو وہ چراغ آرزو ہیں انہیں مت کبھی بجھانا وہ چراغ آرزو ہیں. مقصد سمجھائیے اپنے علاقے کی نمائندگی کرتا ہے تب وہ مشاعرہ کامیاب ہوتا ہے اور مجھے یقین ہے کہ آج اس بات کو ثبوت آپ حضرات پیش کریں. آئیے اب ہماری فہرست کے اندر جیسا کہ میں نے نام بتایا تھا تین قمر تھا. ایک ہی قمر بہت ہوا کرتا ہے, ایک چاند بہت ہوتا تھا, لیکن تین چاند ہماری اس فہرست میں موجود ہیں. ڈاکٹر جمشید قمر صاحب, قمر رسول پوری صاحب, قمر برحلوی صاحب. برحلگنج سے آپ تشریف لے آئے ہیں. ذرا تیوہار نام لیے تو میں یہ مناسب سمجھ رہا ہوں کہ سب سے پہلے بڑے ادب سے اعتماد کروں قمر برحلوی صاحب سے کہ وہ تشریف لے آئیں اور اپنے کلام کریں. نہایت ہی اچھے شاعر, محترم شاعر قمر برحلوی. صدر گرامی صاحب اسٹیج پہ تشریف فرما رہی. جناب ناظم مشاعرہ نے 3 قمر کی بات کی ہے تو قمر تو نہیں, 3 مہتاب ایک چاندنی رات میں, 3 مہتاب ایک چاندنی رات میں میں نے دیکھا ہے کیسے نہ پوچھو قمر, ایک آکاش پر, دوسرا جھیل میں اور تیسرا جلوگر سامنے سامنے. 3 مہتاب ایک چاندنی رات میں نے دیکھا ہے کیسے نہ پوچھو قمر کہ ایک آکاش پر, دوسرا جھیل میں اور تیسرا جلوگر آمنے سامنے. میں کچھ اپنا تعارف دیتا ہوں کہ دریا دریا بہتا ہوں, دریا دریا بہتا ہوں, پانی کا قطرہ ہوں. دریا دریا بہتا ہوں, پانی کا قطرہ ہوں اور ہاتھ نہیں میں آنے والا تیز ہوا کا جھونکا ہوں. دریا دریا بہتا ہوں, دریا دریا بہتا ہوں, پانی کا قطرہ ہوں, ہاتھ نہیں میں آنے والا تیز ہوا کا جھونکا ہوں. اور میری قیمت لاکھوں پہنچی, میری قیمت لاکھوں پہنچی, پتھر ہوں پر ہیرا ہوں. میری قیمت لاکھوں پہنچی, پتھر ہوں پر ہیرا ہوں. پتھر ہوں پر ہیرا ہوں. بدل کے ٹھیک ہے. نہ غم گزار نہ مونس نہ چارہ کوئی, نہ غم گزار نہ مونس نہ چارہ کوئی, اور کڑی ہے دھوپ غموں کی برہنا سر کوئی. نہ غم گزار نہ مونس نہ چارہ کوئی, کڑی ہے دھوپ غموں کی برہنا سر کوئی. اور مجھے تو فکر برہمن کی کھائی جاتی ہے, مجھے تو فکر برہمن کی کھائی جاتی ہے, بتوں کا کیا ہے نیا ڈھونڈ لے گے گھر کوئی. مجھے تو فکر برہمن کی کھائی جاتی ہے, بتوں کا کیا ہے نیا ڈھونڈ لیں گے گھر کوئی. اور وہ دل نواز بہت دل نواز ہے, لیکن وہ دل نواز بہت دل نواز ہے, لیکن تیرے خلوص میں خامی ہے قمر کوئی, تیرے خلوص میں خامی ہے قمر کوئی. عام طور سے متعلم شعراء حضرات کی کو مدعو کیا گیا ہے, لہذا اگر اجازت ہو تو میں بھی کروں گا. کیا
اللہ رے وارف تگیے شوق کا عالم سب کچھ تیرے پوچھے کے سوا بھول گیا ہے رنوادی اللہ رے وارف تگیے شوق کا عالم سب کچھ تیرے پوچھے کے سوا بھول گیا ہے کتنے گے شمع تاباں کے اجالوں میں نہا کر شمع رخ تاباں کے اجالوں میں نہا کر پروان ہے دل خوف قضا بھول گیا اور ٹکرائی تھی بس میری نگاہوں سے نگاہیں ٹکرائی تھی بس ان کی نگاہوں سے نگاہیں دل ہے کہ دھڑکنے کی عذاب ٹکرائی تھی بس ان کی نگاہوں سے نگاہیں دل ہے کہ بھاگنے کی ادا بھول گیا ہے ٹکرائی تھی بس ان کی نگاہوں سے نگاہیں دل ہے کہ دھڑکنے کی ادا بھول گیا ہے کتنے گے کہ پائی ہے یہ کیا درد غم عشق میں لذت پائی ہے یہ کیا درد غم عشق میں لذت بیمار تیرا غم کی دوا بھول پائی ہے یہ کیا درد غم عشق میں لذت بیمار تیرا غم کی دوا بھول گیا ہے اور مدت سے مجھے اس نے کوئی خط نہیں لکھا مدت سے مجھے اس نے کوئی خط نہیں لکھا لگتا ہے کہ وہ میرا پتہ اور مدت سے مجھے اس نے کوئی خط نہیں لکھا لگتا ہے کہ وہ میرا پتہ بھول گیا ہے اب لفظ حیا کوئی بھی مانا نہیں رکھتی اب لفظ حیا کوئی بھی مانا نہیں رکھتا اس دور کا انسان وفا بھول گئے اب لفظ حیا کوئی بھی مانا نہیں رکھتا اس دور کا انسان وفا بھول گیا ہے مقصد نہیں گے کہ پوچھو نہ قمر میرے دل زار کی حالت پوچھو نہ قمر میرے دل زار کی حالت مایوس ہے اتنا کہ دعا بھول گیا قمر ہونے کا ثبوت پیش کیا اور انہوں نے کہ ٹکرائی تھی بس ان کی نگاہوں سے نگاہیں ٹکرائی تھی بس
उनकी निगाहों से निगाहें दुल्हे की धड़कने की अदा भूल गया। वाकई यकीन की जिंदगी है, यकीनन ये हादसा उनके साथ पेश आया होगा। मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ उनको कि अभी वो ऐसे हादसा से गुजर रहे हैं और मैं तो उनकी उन मंजिलों तक पहुँच चुका हूँ कि अगर इस किस्म के हादसा भी हो जाए तो बेटी कह के मुखातिब करना पड़ जाता है। मुबारकबाद पेश करता हूँ मैं कमर साहब को। वाकई उन्होंने बहुत खूबसूरत माहौल हमारे मुशायरे को दिया, बहुत खूबसूरत गजल से उन्होंने नवाजा, बहुत ही अच्छे अंदाज में 3 चांद की बात की, जिसमें एक उन्होंने खुद अपने आप को शुमार कर लिया फलक की बात, और 2 चांद आपके सामने जलवा पेगन है। दोनों एक दूसरे कर्मों ताकि, क्योंकि भाई नींव का गलबा तो होगा ही, जगाना भी जरूरी है। दोनों एक दूसरे का मुंह देखें, आईना आईने के पास रहे। दोनों एक दूसरे का मुंह देखें, आईना आईने के पास रहे, तो आप मुतमईन रहे, ये आईना आपके सामने भी आएगा और आपको भी इजाजत होगी कि उन्हें अपनी शक्लें देखी। मुतमईन रहिए, लेकिन तब्दोज़ब्त और इसी अंदाज से मुशायरे को आप चलाते हैं। और मैं डाइट के ऊपर बैठे हुए तमाम हजरात से भी ये दरख्वास्त करूंगा कि वाकई आप लोग पूरा साथ दे रहे हैं और मुझे यकीन है कि इसी अंदाज से आप लोग भी मुशायरे को जिंदगी बख्शेंगे। और जिससे मिलती हुई एक ताजा गजल रखते हैं, उससे आप सभी की नजर कर रहा हूं ये शेर कि ज़हन में अपने तमाम शोहरा हजरात क्या हैं कि ज़हन में अपने ख्यालों का कमल रखते हैं, उससे मिलती हुई ताजा गजल रखते हैं। तो हो इजाजत तो हसीन लफ्जों से तामीर करें, हो इजाजत तो हसीन लफ्जों से तामीर करें। हम तसव्वुर में कई ताजमहल रखते हैं, हम तसव्वुर में कई ताजमहल रखते हैं। तो ताजमहल पेश करने के लिए मैं दरख्वास्त कर रहा हूँ मोहतरम नाम मैकट आजमी साहब की दरख्वास्त कर रहा हूँ कि वो तस्वीर में आए और अपने करार से और मैं उम्मीद रखता हूँ कि अगर अच्छे शेर होंगे तो आप लोग मेरे साथ देंगे। ये वो इलाका है जहाँ अल्लामा चिड़िया कैसी चिड़िया कोजी और फारूक चिड़िया कोजी पैदा हुए हैं और मैं उम्मीद रखता हूँ कि आप लोग शेर पहन हैं, शेर को समझते हैं। समाज फरमाएं। मुंतज़िर हूँ मैं तुम्हारा शाम से, मुंतज़िर हूँ मैं तुम्हारा शाम से। एक नजर देखो दर्दी दाम से, मुंतज़िर हूँ मैं तुम्हारा शाम से। अश्क बहने लगे लहू बनकर, हो सके तो कोई दवा दे जा, हो सके तो कोई दवा दे जा। और ऐसे मौके पर मैं दवा की दरख्वास्त अगर किसी से कर सकता हूँ तो अपना समझते हुए सिर्फ अजनू वफा साहब से कर सकता हूँ, इसलिए कि उनके साथ वफा का लब लगा हुआ है, वो बेवफाई कभी कर ही नहीं सकते। अजनू वफा और माइक और आप हजरात, इस लातूर के जलजले के बाद मुझे याद किया गया है और हमारे रामदर्शन भाई ने कहा है और हुक्म हुआ है हमारे बड़े भाई का। मेरा 12 बजे का वक्त है और मैं रोज जंजीर 12 बजे तक कराया करता हूँ, जैसा कि इफरत भाई जानते हैं, और 12 बज भी गया है। शेर सुनिए कि काशी से बोल माया कल रात सजवर भज के आए हूँ पास तेरे, मैं हर किसी को तज के चुभती हूँ अब नजर में मैं सबकी खार बन के। से बोल माया कल रात सजगर धज के। एक पैडी और समाप्त कर लीजिए कि सुकूने दिल की खातिर कल जो मैंने छेड़खानी की। जी हाँ साहब, सुकूने दिल की खातिर छेड़खानी होती ही है, मौलाना साहब समझ रहे हैं। सुकूने दिल की खातिर कल जो मैंने छेड़खानी की, पुलिस वालों ने फौरन आके मुझ पे मेहरबानी की। दिया जब 4 फूटा तब तबीयत में निखार आया, बड़ी मुश्किल से दिल की बेकरारी, बड़ी
مشکل سے ایک پیروڈی اور سماپت کر لیجیے. اور اس سے پہلے کہ شیر سماپت فرمائیے یہ کہ پہلے چٹا سن لیجیے. عرض کیا ہے کہ مات کھائی راجنیت میں چہرہ اس کا پیلا ہو گیا. ہاں صاحب سنیے, کام کی بات ہے. مات کھائی راجنیت میں چہرہ اس کا پیلا ہو گیا, اس کا ہی دوست اس کے لیے زہریلا ہو گیا, اور ایسا اٹھا کے پٹکا کلیان نے اسے مایاوتی کا پائجامہ ڈھیلا ہو گیا. شکریہ, بہت بہت آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ. ایک صاحب آئے, انہوں نے کہا کہ منتظر ہوں میں تمہارا شام سے, اور اتنے میں منچ گرا دھڑام سے. اور صاحب گئے. اب گرے وقت میں مجھے بلایا گیا ہے وائلن کے لیے. خیر وائلن ہو رہی ہے, دیکھیے سنیے. آئیے دیکھیے, ایک آرتی ہے, اس کو میں نے پیروڈی میں لینے کی کوشش کی ہے. میرے محترم المقام جناب باہر محمد سادی صاحب اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں اور مشہور زمانہ فنکار ہیں. شیر سنیے کہ کون سا جادو تو نے کیا, میرا دل پہ نہیں قابو, میرا دل پہ نہیں قابو, اور ساری دفعیں غم کی مجھ پہ آج ہوئی لاگو, او راما آج ہوئی لاگو, کہ اس کا تصور نیند چرائے چین حرام کرے, او میرا چین حرام کرے. اوم جے جگدیش ہرے, سوامی جے جگدیش ہرے, اوم جے جگدیش ہرے. سوامی رات کا گھڑا چلا ہو ہمار پیا. یہ ساگر نے کہا تھا, کسی نے کہا تھا جھلنی کا رنگ ساچا ہمار پیا. یہ کسی نے کہا تھا, اور میں کیا کہہ رہا ہوں اس کو دیکھیے. اس کو آپ اپنے سامنے رکھیے کہ پتی دیو گجیڑی ہیں اور پتنی کیا کہہ رہی ہے. ایک تھے گجیڑی کے جب بھیل ٹی بی, اسے کھپا ہوئی کے کاہے وہ کر بیوی, اور ادھک پیا گاجا ہمار پیا, جلدی باجا ہمار پیا, اور ادھک پیا گاجا ہمار پیا, اور ادھک پیا. ایک بند اور سن لیجیے کہ ڈھونگی ہے ان کے دل میں, بھگوان نہیں ہے. ذرا سا آپ لوگ سماعت کر لیں کہ ڈھونگی ہے ان کے دل میں, بھگوان نہیں ہے. یہ جانتی ہے دنیا, انجان نہیں ہے. ڈھونگی ہے ان کے دل میں, بھگوان نہیں ہے. یہ جانتی ہے دنیا, انجان نہیں ہے. جوشی, اٹل, اڈوانی, کلیان سے بڑا ہندوستان میں کوئی شیطان نہیں ہے. ڈھونگی ہے ان کے دل میں, بھگوان نہیں. بھیا دوبارہ نہیں, سردی چل رہی ہے, نہیں تو دوبارہ کرتے. دیکھ رہے ہیں پھٹے بات کی طرح چلائے جا رہے ہیں, تو آپ لوگوں کا صبر ضبط ہے. سنیے کہ عرض کیا ہے کہ میں بھی یہاں پانی نہیں چلتا, پانی ہم نہیں پئیں گے. وہ تو ایسا ہے ہی ہے, آپ دیکھ رہے ہیں. ہاں ٹھیک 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 کہ نہیں جمع ہوں بھیا, جمع ہوں, آپ پریشان نہ ہوں. یہ سماجوادی کا آدمی ہے, جمع رہے گا, اس کی بات نہیں ہے. صرف یہ کہ صرف تالیاں لیڈروں کی بج رہی ہیں, سامعین کی نہیں. آپ لوگ ناراض ہیں, بسپا کا بن جاؤں. بہت بہت پھر سنیے. اب ایک حضرت سماعت کر لیجیے کہ پلائے ساقیا انگور کا پانی زبردستی زبردستی, پلائے ساقیا انگور کا پانی
زبردستی پلائے تاکہ انگور کا پانی زبردستی میں کھیلوں گا تیری آنکھوں سے من مانی زبردستی تیری آنکھوں سے من مانی زبردستی اور کھلاتا جا مجھے ہفتوں کہاں میں جانے والا ہوں کھلاتا جا مجھے ہفتوں کہاں میں جانے والا ہوں کہاں میں جانے والا ہوں کہ تیرے گھر مجھے کرنی ہے مہمانی زبردستی کہ تیرے گھر مجھے کرنی ہے مہمانی زبردستی. اور یہ شعر دیکھیے آپ لوگوں کا ہے اور 12 بج چکا ہے, اب ادھر سے بھی بیکار ہے, ادھر کچھ کام چلا لیجیے. شعر کہ کہا کل ایک حسینہ نے عجب ہے حسن کی قسمت کہا کل ایک حسینہ نے عجب ہے حسن کی قسمت کہا کل ایک حسینہ نے عجب ہے حسن کی قسمت جسے دیکھو کرے اس پہ مہربانی زبردستی جسے دیکھو کرے اس پہ مہربانی زبردستی عجب ہے رے پریناحت آؤٹ دیتا رہتا ہے آؤٹ دیتا رہتا ہے عجب ہے رے پریناحت آؤٹ دیتا رہتا ہے کیا کرتا ہے میچوں میں یہ بے ایمانی زبردستی کیا کرتا ہے میچوں میں یہ بے ایمانی زبردستی اور کھڑی کھٹیا وفا ان کی وجہ سے ہو گئی سب کی. کس کی وجہ سے؟ نیتاؤں کی وجہ سے. اس معاملے میں میں نیتا نہیں ہوں, پارٹی سے سمبند ہے میرا, مگر میں نیتا نہیں, نیتا ادھر ہے. کھڑی کھٹیا وفا ان کی وجہ سے ہو گئی سب کی وجہ سے ہو گئی سب کی کھڑی کھٹیا وفا ان کی وجہ سے ہو گئی سب کی وطن کے کر رہے ہیں جو کہ دربانی زبردستی. میرے دوست ہیں وہ دن یاد آ رہے ہیں. بہرحال 22 برس ہو گئے اور وکیل صاحب کو حق ہے ان کا نمبر لگنے والا ہے. کہ میں چھیڑ خان کروں غیر میں پٹ جائے یہ آرزو ہے میرا یہ آرزو ہے میری ذوق میرا ہٹ جائے گناہ میں کروں اوروں کا اس میں نام آئے خدا کرے کہ محبت میں وہ مقام آئے خدا کرے. ایک غزل اور سن لیجیے, ایک کویتا سن لیجیے. اب آپ لوگوں کے اصرار کا میں آ گیا. دیکھیے بھائی, مسلمان یہ کہتا ہے یا علی اور ہندو کہتا ہے بجرنگ بلی. سجیون بوٹی لے کر کے پورا پہاڑ لے کر کے ہنومان چلے آئے. علی کے پاس بے پناہ طاقت تھی, لیکن اللہ نے علی کو بھی پیدا کیا تھا, اللہ نے ہنومان کو بھی پیدا کیا تھا. اور ادھر آپ دیکھیے کہ ان سے بڑے ویر پیدا ہو گئے ہیں. اب آپ دیکھتے کیسے کہ میں نے پوچھا کسی سے کہ بتائیے مانیور دنیا میں سب سے زیادہ کون ہے طاقتور؟
تو ہنس کے بولے تھے ہیں رہیں گے علی اور ہنومان. میں نے کہا سبرے تب تو تجھ کو کچھ بھی نہیں ہے جان. ارے جا کے فلمی ہیرو کو دیکھ, تنہا سینکڑوں کو پچھاڑتا ہے, لاکھوں کو دیکھتا ہے, ایک جھٹکے میں بڑے سے بڑا پیڑ اکھاڑ پھینکتا ہے. جا کے فلمی ہیرو کو دیکھ, تنہا سینکڑوں کو دیکھتا ہے, لاکھوں کو پچھاڑتا ہے, ایک جھٹکے میں بڑے سے بڑا پیڑ اکھاڑ پھینکتا ہے. آتا ہے یہ زمین پہ پہاڑوں سے کود کر, رہ جاتا ہے کئی دنوں دریا میں ڈوب کر. موت نہیں آتی اس کو. آتا ہے یہ زمین پہ پہاڑوں سے کود کر, رہ جاتا ہے کئی دنوں دریا میں ڈوب کر. فولادی اس کا جسم اور عقل کا مہان, ہاتھوں سے اپنے توڑتا رہتا ہے یہ چٹان. رشی منی فقیر سب اس کے آگے ہے بیکار, دکھاتا ہے 3 گھنٹے میں درجنوں چمتکار. رشی منی فقیر سب اس کے آگے ہے بیکار, دکھاتا ہے 3 گھنٹے میں درجنوں چمتکار. وہ جھوٹ جس سے جھوٹ بھی کہتا ہے ہائے ہائے, اور سچ کی کیا مجال ہے جو ان کے پاس جائے. ارے گھٹے جو ان کے سینے میں بنا ایسا کوئی تیر نہیں ہے, ان سے بڑا جہاں میں کوئی تیر نہیں. خبر جی آپ لوگ یقین رکھیں, جب ایسا موقع آئے گا تو آپ سبھی کی دعوت ہوگی, مطمئن رہیے. ایوب وفا صاحب نے آپ کو نت پاک کے حالات کو طنز کے پیرائے میں بہت اچھی باتیں بتائیں, اور آپ کو ہنسانے کے لیے کسی زلزلے کا بھی ذکر کیا. میں یہ تو نہ کہوں گا کہ یہ اوپر بیتی ہے, لیکن یہ ضرور کہوں گا کہ ان کے پڑوس میں کوئی ہے. شاید جو کچھ کہتا ہے اپنے مشاہدات کی بنا پہ کہتا ہے, اور یقیناً یہ تمام باتیں ان کی نظروں سے گزری ہیں, اور اس سے ہمیں اور آپ کو سبق لینا چاہیے. اور مجھے اس بات کا بھی یقین ہے کہ ایوب وفا صاحب نے پہلے ہی سبق لے لیا ہے اور گانجے وانجے سے بہت دور ہو چکے ہیں. وہ کہ پارٹی کے سلسلے کی باتیں کرتے ہوئے اپنی ہمت اور ضرورت کی بھی باتیں انہوں نے بتائی, اور یہ بھی آپ کو دھمکی دی کہ دیکھیے اگر آپ لوگ داد و تحصیل سے نہیں نوازیں گے تو اب بھی ممکن ہے آج روز کرسیاں بدلی جا رہی ہیں, ہم سپا سے بسپا میں چلے جائیں گے. اور تب آپ لوگ واقعی خوفزدہ مجھے نظر آئے, ایسی تالی بجی صاحب کہ ابھی تک کسی کے لیے نہیں بجی. تو یہ ایوب وفا صاحب تھے جنہوں نے بڑی خوبصورتی کے ساتھ اس مشاعرے کو اسی بلندی تک پہنچا دیا جہاں اس ہونے والے حادثے نے اس کو روک رکھا تھا. آدمی کام کا نہیں ہوتا, اور یہ معاملہ اصل میں ایسا ہے کہ بھائی ہم تو بہانے تلاش کرتے ہیں. ایوب وفا صاحب نے چونکہ وسیم بھائی کے بارے میں کچھ بتایا ہے تو یہ سارا ادھر ہی تھا, اور یوں بھی کہا گیا ہے کیونکہ ایوب صاحب کے بعد آیا ہوں تو کہیں پہ نگاہیں کہیں پہ نشانہ والی بات. تو یہ اب اس مشاعرے کو اور خوبصورت بنانے کے لیے میں یہ ضرورت محسوس کر رہا ہوں کہ پیکر کو تیرے تازہ کمل کہتے رہیں گے, کچھ بھی ہو تجھے جانے غزل کہتے رہیں گے, کچھ بھی ہو تجھے جانے غزل کہتے رہیں گے. اور پیکر کو تیرے تازہ کمل کہتے رہیں گے, کچھ بھی ہو تجھے جانے غزل کہتے رہیں گے. اور تو اپنا ہمیں شاہجہاں سمجھے نہ سمجھے, ہم تو تجھے ممتاز محل کہتے رہیں گے, ہم تو تجھے ممتاز محل کہتے رہیں گے. غالباً سمجھ رہے ہیں. کون جانے کہاں ملیں گے ہم. یہ آج کا مشاعرہ جو ہے ایتہاسک مشاعرہ ہو گیا ہے, اس لیے میں یہ 4 لائنیں دینا چاہتی ہوں کہ کون جانے کہاں ملیں گے ہم, درد زیادہ یا کچھ رہیں گے کم, سانس گر اس طرح مچلتی رہی پھر تو بے موت ہی مریں گے ہم. ایک کہاوت ہے, نہیں مجھے تو پریت چاہیے, واپنا نہیں مجھے تو پریت چاہیے, اور پریت کے لیے ہی مجھے گیت چاہیے, گیت چاہیے. سدھانتوں کے ساتھ میں سنگم سے جیوں گی, سدھانتوں کے ساتھ میں سنگم سے رہ سکوں, تیاگ کر سکے جو سمیت چاہیے مجھے
अब मैं गजल प्रस्तुत कर रही हूँ, उसके बाद भोजपुरी गीत सुनाऊंगी। सामने गजल देखें। गीत के पर अचानक बदलने लगी, गीत के पर अचानक बदलने लगी, प्रीत के दायरे भी सिमटने लगे, गीत के पर अचानक बदलने लगे, जितने सपने सहे जा किए उम्र भर, जितने सपने सहे जा किए उम्र भर, रात की आंधियों में बिखरने लगे, गीत के कर अचानक बदलने लगी, साथ देने का वादा बहारों का था, साथ देने का वादा बहारों का था, जब पुकारा उन्हें तो मुकरने लगे, जब पुकारा उन्हें तो मुकरने गीत के कर अचानक बदलने लगी, दूर की डोल कितनी सुहाने लगी, दूर की डोल कितनी सुहाने लगी, पास जाकर तमाशा खटकने लगी, खटकने लगी, गीत के कर अचानक बदलने लगी। और क्या देखें, दादी के कुछ उपन्यास ऐसे लिखे, दादी के कुछ उपन्यास ऐसे लिखे, पन्ने पन्ने सभी अपने पढ़ने लगे, पन्ने पन्ने सभी अपने पढ़ने लगे, गीत के कर अचानक बदलने लगे, जब भी टूटी कभी अपनी खामोशियाँ, जब भी टूटी कभी अपनी खामोशियाँ, होश ईमान वालों के रोने लगे, होश ईमान वालों के रोने लगे, गीत के कर अचानक बदलने लगे। आप मेरा दिन बदला दीजिएगा। संस्कृति कहीं बिक गई सभ्यता, संस्कृति कहीं हम सभी एक दूसरे से कटने लगे, हम सभी एक दूसरे से बचने लगे, गीत के कर अचानक बदलने लगी, प्रीत के दायरे भी सिमटने लगी, गीत के कर अचानक बदलने लगी। और मैं एक गीत भोजपुरी में सुना रही हूँ, क्योंकि देवरिया से आई हूँ इसलिए। सजना आयो
लिया के पिया गए परदेसवा। यही क्या करने की आपके समझ में आ रहा है? गाँव न लिया के पिया गए परदेसवा, गाँव न लिया के पिया गए परदेसवा। 3 साल बीत गए भेजत सनेसवा, काहे नाही आजुले, काहे नाही आजुले आयो रे, आयो रे आयो रे, ओ सजना आयो रे, ओ बजना आयो रे। कह के गए हम जल्दी आइब, जिंदगी भर ना तोते भुलाइब। करके गए हम जल्दी आइब, जिंदगी भर ना तोते भुलाइब। सिखला हमार का, सिखला हमार का, ऊ नाही पायो रे, आयो रे आयो आयो रे, ओ सजना आयो रे, ओ बलना आयो रे। बिरह किया गिया में देहिया सुखाई, हमके बुझाला सुधी हमरी भुलाई। बिरह किया गिया में देहिया सुखाई, हमके बुझाला सुधी हमरी भुलाई। जिंदगी में हमरे, जिंदगी में हमरे अनियार छायो रे, आयो रे आयो आयो रे। पढ़ पढ़ चिठिया आंसुआ बहावत होइए, नई नई नौकरी में छुट्टियां न पावत होइए। पढ़ पढ़ चिठिया आंसुआ बहावत होइए, नई नई नौकरी में छुट्टियां न पावत होइए। काहे नाही हमरा के, काहे नाही हमरा के ओही बुलायो रे, आयो रे, ओ सजना आयो रे, ओ बलना आयो रे। और पूरे के पूरे गीत का जो ताल है कि लता घबराई के तार मार दिहली, लता घबराई के तार मार दिहली, जल्दी चली आवा घर। बदले में लो वफा के जफा दे गया मुझे, बदले में लो वफा के जफा दे गया मुझे, यूं मेरी चाहतों का सिला दे गया मुझे। बदले में वो वफा के जफा दे गया मुझे, यूं मेरी चाहतों का सिला दे गया मुझे। मैं उसकी जस्तजू में हूँ भटका तमाम उम्र, न जाने किस खता की सजा दे गया मुझे। मैं उसकी जस्तजू में हूँ भटका तमाम उम्र, न जाने किस खता की सजा दे गया मुझे। आजाद नजर का मतलब इसे खिदमत है लागा समय। अब जुल्फों का रुख से हटा दीजिए, अब जुल्फों का रुख से हटा दीजिए। चाँद से जमीन पर उगा, चाँद से जमीन पर उगा दीजिए। अब जुल्फों का रुख से हटा दीजिए। एक शेर इंतहाई महाजत के साथ सौदे का वसीम भाई के हवाले से मैं सिमन देवी को नजर कर रहा हूँ कि इस कदर बरहमी भी मुनासिब नहीं। सौदे जी अगर इस कदर बरहमी भी मुनासिब नहीं, कम से कम देर लग मुस्कुरा